कराची में पाकिस्तान रेंजर्स सिंध के कैंप पर भारतीय प्रॉक्सी जमात अल हरार के खवारिज का दहशतगर्दाना हमला नाकाम। बरवक्त जवाब में 3 दहशतगर्द मारे गए, 1 जख्मी अफगान दहशतगर्द गिरफ्तार। रेंजर्स के 3 जवान धरती पर कुर्बान हो गए। ISPR के मुताबिक दहशतगर्दों ने कैंप के मरकजी गेट पर धमाके करने के बाद सिक्योरिटी हसार तोड़ने की कोशिश की। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का शहदा के अहले खाना से दिली ताज़ियत का इजहार। सिक्योरिटी फोर्सेस की भरपूर कार्रवाई। कराची में दहशतगर्द हमला नाकाम। सदर आसिफ अली जरदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की दहशतगर्द हमले की शदीद मज़म्मत। जाम शहादत नोश करने वाले पाकिस्तान रेंजर्स के 3 जवानों को खराज अक़ीदत पेश। कहा, कौम अपने बहादुर मुसल्लह फ़ौज, रेंजर्स और कानून नाफिज करने वाले इदारों के शाना बशाना खड़ी है। दहशतगर्दी के नासूर के मुकम्मल खात्मे तक जिद्दोजहद पूरी कुव्वत और अज़्म के साथ जारी रहेगी। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार से बहरीनी वज़ीर ख़ारजा का टेलीफोनी कराबता। बहरीनी हम मनसब ने इस्लामाबाद मफाहमती यादाश्त में पाकिस्तान के किरदार को खूब सराहा। वफाकी वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार और बहरीन के वज़ीर ख़ारजा ने बाहमी राब्ते बरकरार रखने पर इत्तफ़ाक़ किया। इसहाक़ डार ने कहा कि पाकिस्तान अमन, मुज़ाकरात और तामीरी सफारतकारी के लिए पुरअज़्म है। जंग बंदी के बाद ईरान अमरीका कशीदगी फिर बढ़ने लगी। ईरान की पासदारा ने इनकलाब की बहरिया का सख्त बयान। खित्ते में मौजूद अमरीकी फौजी अड्डों को संगीन नताइज से खबरदार कर दिया। कहा, खित्ते में मौजूद अमरीकी फौजी अड्डे जहन्नुम का सामना करेंगे। अमरीकी हमला अपने हुर्मुज़ पर ईरान की बर्तरी को ख़त्म नहीं कर सकता। ईरान की जानिब से कवायद की खिलाफ वर्जी करने वाले बहरी जहाज़ों पर फायरिंग का मकसद दीगर जहाज़ों को ये याद दिलाना है कि आपने हुर्मुज़ से गुजरने के लिए वाज़ेह और मुकर्ररा रास्ते पर अमल करना जरूरी है। अमरीकी सदर ट्रंप ने कहा कि अगर हालात ना बदले तो वाशिंगटन अपनी फौजी कार्रवाइयाँ मज़ीद वसी कर सकता है। अमरीकी सदर ट्रंप ने कहा, अमरीकी फ़िज़ाइये ने ईरान के मिसाइल और ड्रोन ज़खायर, साहिली रेडार तनसीबात और दीगर फौजी अहदाफ को निशाना बनाया। सदर ट्रंप के मुताबिक ये कार्रवाई जंगबंदी मुआहदे की मुबैना खिलाफ वर्जी और खित्ते में ईरान की सरगर्मियों के जवाब में की गई। अमरीकी सेंट्रल कमांड ने अपने हुर्मुज़ के करीब ईरानी अहदाफ पर फ़िज़ाई हमले की वीडियो जारी कर दी। ईरानी फ़ौज से ताल्लुक़ रखने वाले 10 इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाने का दावा। अमरीकी सेंट्रल कमांड ने कहा था कि अपने हुर्मुज़ में पनामा के परचूम बरदार टैंकर जहाज़ पर ईरानी ड्रोन हमले के जवाब में ईरान में मुतादिद फ़ौजी अहदाफ पर फ़िज़ाई कार्रवाई की गई। कहा, कार्रवाइयाँ सदर ट्रंप की हिदायत पर की गई। अमरीकी जारहियत का जवाब। ईरान के कुवैत और बहरीन में अमरीकी अड्डों पर मिसाइल और ड्रोन हमले, 8 अहम तनसीबात तबाह करने का दावा। पासदारान इनकलाब ने कहा कि ईरानी नेवी और एरोस्पेस फोर्स ने बहरीन और कुवैत में अमरीकी तनसीबात को निशाना बनाया। ईरानी पासदारान इनकलाब के मुताबिक जंगबंदी की खिलाफ वर्जी इस्लामाबाद मफाहमती यादाश्त के शिक 1 के मुनाफी है। ईरानी हुकाम ने इस कार्रवाई को अमरीका की हालिया फौजी कार्रवाइयों का फैसला कुन जवाब करार दिया। ईरान के बहरीन और कुवैत में अमरीकी तनसीबात पर जवाबी हमले, खित्ते में हाई अलर्ट। बहरीन के वजारत दाखिला ने मुल्क में खतरे के सायरन बजने की तस्दीक की। कुवैत की मुसल्लह अफ़वाज के मुताबिक फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम मुमकिना मिसाइल और ड्रोन हमलों को नाकाम बनाने के लिए मुतहरिक है। इराक़ के दारहुकूमत बगदाद के ग्रीन जोन में भी गैर मामूली सिक्योरिटी इंतजामात। ग्रीन जोन को आर्जी तौर पर बंद कर दिया गया। अमरीकी हमले, जंगबंदी की खिलाफ वर्जी, ईरान की शदीद मज़म्मत। ईरान के वज़ारत ख़ारजा ने कहा कि अमरीकी हुकूमत ने इक़दाम इस बात का सबूत है कि वो अपने वादों और बैनुल-अक़वामी ज़िम्मेदारियों की कोई कदर नहीं करती और अहद शिकनी इसकी पॉलिसी का हिस्सा बन चुकी है। ईरान ने इस अज़म का इआदा किया कि वो अमरीकी फ़ौजी जारहियत के खिलाफ अपनी क़ुव्वत, खुद मुख्तारी, इलाकाई सालमियत और कौमी मफादात के दिफा के लिए हर मुमकिन इक़दाम करेगा। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का दौरा इराक़। आला इराक़ी हुकाम से अहम मुलाकातें शेड्यूल। इराक़ी क़यादत के साथ दो तरफ़ा ताल्लुकात, खित्ते की ताज़ा सूरत हाल और बाहमी दिलचस्पी के दीगर अहम उमूर पर तबादले ख्याल किया जाएगा।
قطر اور مصر کے وزرائے خارجہ کے درمیان رابطہ، علاقائی صورتحال، امریکہ ایران کے درمیان مفاہمتی یادداشت کے بعد ہونے والی علاقائی پیش رفت پر تبادلہ خیال، آبِ ہرمز میں بحری آمد و رفت کی آزادی کو یقینی بنانے، کشیدگی کم کرنے کے لیے مکالمے اور سفارتکاری کے راستے کو جاری رکھنے پر زور دیا۔ حزب اللہ کے سربراہ شیخ نعیم قاسم نے اسرائیل اور لبنان کے درمیان امریکہ میں طے پانے والے فریم ورک معاہدے کو مکمل طور پر مسترد کر دیا۔ حزب اللہ کے سربراہ نے کہا، لبنان حکومت نے اس معاہدے کو قبول کر کے ایک سنگین غلطی کی ہے۔ لبنانی فوج کی لبنان اسرائیل معاہدے کے خلاف احتجاج کرنے والے شہریوں سے ذمہ داری کا مظاہرہ کرنے کی اپیل۔ لبنانی فوج نے کہا کہ وہ لبنان کو درپیش غیر معمولی چیلنجز کے تناظر میں رائے کے اظہار کی آزادی کا احترام کرتی ہے۔ کسی بھی ایسے اقدام کی اجازت نہیں دی جائے گی جس سے امن و امان متاثر ہو یا شہری امن کو نقصان پہنچے۔ کالعدم جوائنٹ ایکشن کمیٹی کو ایک اور بڑا جھٹکا، مرکزی اراکین فیصل گیلانی اور خواجہ انیس کا لا تعلقی کا اعلان۔ دونوں رہنماؤں نے کہا کہ کمیٹی اپنے ابتدائی مقاصد سے ہٹ چکی ہے اور انہوں نے نوجوانوں سے بھی اس سے دور رہنے کی اپیل کی۔ فیصل گیلانی اور خواجہ انیس کا کہنا تھا کہ عوامی حقوق کے نام پر شروع ہونے والی تحریک نے ریاست اور اداروں کے خلاف اپنی حدود پار کر دی ہے۔ وفاقی وزیر برائے پیٹرولیم علی پرویز ملک نے کہا کہ حکومت نے عالمی مارکیٹ سے کم قیمت پر پیٹرول دیا۔ پیٹرول کی قیمت 160 روپے تک کمی عوام تک منتقل کر چکی ہے۔ اگر قیمتیں کم ہوتی ہیں تو پیٹرول پمپ پر بھی وہی قیمت ہوگی۔ حکومت عوام کو ریلیف پہنچانے کے لیے کوشاں ہے۔ گلگت بلتستان کے نومنتخب وزیر اعلیٰ امجد حسین 1 جولائی کو حلف اٹھائیں گے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو حلف برداری کی تقریب میں شرکت کریں گے۔ حلف برداری کی تقریب میں وزیر اعظم اور وفاقی وزراء کو بھی مدعو کیا گیا۔ مودی کی دیگر مذاہب کے لیے بڑھتی ہوئی نفرت، مغربی بنگال میں مسلمانوں کی زندگی اجیرن۔ بھارت کی دوسری بڑی مسلم آبادی والی ریاست مغربی بنگال میں انتہا پسند بی جے پی کا راج چلنے لگا۔ مودی حکومت بنگالی مسلمانوں کو بغیر جرم کے زبردستی ملک سے باہر نکالنے کے لیے بدترین پالیسیوں پر اتر آئی۔ امریکی تحقیقاتی ادارے کے مطابق بھارتی حکومت دستاویزات کی معمولی غلطی پر شہریوں کو غیر ملکی بتا کر انہیں زبردستی ملک سے نکال دیتی ہے۔ افغان طالبان کا بدترین نظام اقتدار، افغان عوام کے بعد تارکین وطن کے لیے قاتل سرزمین، افغانستان انسانی حقوق کا قبرستان بن گیا۔ طالبان رژیم کے بڑھتے خوف سے لاکھوں افغان شہری اپنے گھر بار چھوڑ کر بھاگنے پر مجبور۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل کے مطابق ظالم طالبان کے زیر سایہ افغانستان تارکین وطن کی واپسی کے لیے دنیا کا خطرناک ترین ملک ہے۔ نوبل انعام یافتہ ملالہ یوسفزئی نے طالبان کو دنیا کے بدترین انسانی بحران کا ذمہ دار قرار دیتے ہوئے عالمی جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزی۔ مقبوضہ مغربی کنارے کے مختلف علاقوں میں یہود آباد کاروں کے فلسطینیوں پر حملے جاری۔ مغربی کنارے کے علاقے نالبوس میں اسرائیلی آباد کاروں کا حملہ، ایک فلسطینی زخمی۔ دیر البلح کے مشرق میں زرعی علاقے پر بھی فضائی حملہ۔ بلوچستان میں با اختیار نوجوان ڈیجیٹل معیشت، ہنر مندی اور روزگار کے فروغ کی جانب اہم قدم۔ خاران رائفلز ڈیجیٹل اسکلز کاوش کے تحت بلوچستان کے علاقہ خاران میں ای کامرس آئی ٹی سینٹر قائم۔ خاران ای کامرس آئی ٹی سینٹر میں 4 ماہرین طلباء کو جدید ڈیجیٹل اور ای کامرس مہارتوں کی تربیت فراہم کرنے میں مصروف۔ پاکستان اور چین کے درمیان کیپٹل مارکیٹ تعاون کو بڑھانے کا مشن۔ مشترکہ ٹائر کمپنی نے پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں تاریخی لسٹنگ کا آغاز کر دیا۔ کمپنی نے $28 ملین حاصل کیے، جو پاکستان کے نجی شعبے کی تاریخ کا سب سے بڑا آئی پی او ثابت ہوا۔ اس سرمایہ کاری سے مقامی ٹائر سازی کی صلاحیت بڑھے گی، درآمدات پر انحصار کم ہوگا اور برآمدات کو فروغ ملے گا۔
پاکستان اور ایران کے درمیان دو طرفہ تجارت بڑھانے کی جانب اہم پیش رفت، تفتان اسٹیشنز پر لوڈنگ ان لوڈنگ، کسٹمز کلیئرنس اور درآمد اور برآمد کی تمام سہولتیں فراہم کی جائیں گی۔ دونوں ممالک دو طرفہ تجارت کو $5 ارب تک بڑھانے کے لیے پرعزم۔ اس فیصلے سے اسمگلنگ کی حوصلہ شکنی ہوگی اور قانونی تجارت کو فروغ ملے گا۔ مصنوعی ذہانت پر انحصار کم کرنے کی حکمت عملی ناکام، امریکی کارساز کمپنی کو سینکڑوں انسانی ملازمین کو دوبارہ بھرتی کرنا پڑا۔ امریکی گاڑیاں بنانے والی کمپنی نے 350 سے زائد تجربہ کار انجینئرز دوبارہ ملازمت پر رکھا تاکہ خودکار نظاموں کی غلطیوں کو درست کیا جا سکے۔ موسم کی کروٹ، آج سے 3 جولائی تک وقفے سے پری مونسون بارشوں کی پیشگوئی، شمالی علاقوں میں گلیشیئرز کے تیزی سے پگھلنے کا خدشہ۔ گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا اور آزاد کشمیر کے مختلف علاقوں میں دریاؤں اور ندی نالوں میں پانی کی سطح اچانک بلند ہو سکتی ہے۔ اور فیفا ورلڈ کپ، پرتگال اور کولمبیا کا میچ بغیر کسی گول کے برابر۔ کولمبیا نے گروپ میں پہلی پوزیشن حاصل کرتے ہوئے ناک آؤٹ مرحلے میں جگہ بنا لی۔ پرتگال کو دوسرے نمبر پر اکتفا کرنا پڑا۔ کانگو نے ازبکستان کو 1 کے مقابلے میں 3 گول سے شکست دے دی۔ آسٹریلیا ناک آؤٹ راؤنڈ میں پہنچ گیا۔ ایران ورلڈ کپ سے باہر۔ ناک آؤٹ راؤنڈ میں پرتگال کا میچ کروشیا سے ہوگا۔ کولمبیا کی ٹیم گانا سے کھیلے گی۔ کانگو اور انگلینڈ آمنے سامنے ہوں گے۔